نوحہ اور مجالس کی ویڈیوز کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو روز نئی سے نئی نوحہ اور مجالس سننے کو مل سکیں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا تھینک یو ویری مچ ہردی صاحب نے لکھا ہے وی سفر ادو زینب پہنچی ائی کربلا دے بننے تے ہے ادو نبی دا پٹھڑا صحابی ہے چندا نا جا تیرے ابن عبداللہ انصاری ہے جا مجلس قبلہ پڑھیے آئے ستر جتھے پڑھیے کافی دیر عزادار ہوندے رہن ماتمیوں زینب لتھیے بھراواں دے قبر ستانے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ مرحبا نہیں اجا بھی سمجھا نہیں سکیا اجا بھی سمجھا نہیں سکیا علی دی بھی لتھیے بھراواں دے قبر ستانے مرحبا مرحبا جو کمل اللہ انہاں وچوں کیڑی ہے زینب